نتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهم، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعد الظن إثم، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله إن الله تواب رحيم. صدق الله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، رب زدني علما رب زدني علما. میں نے آپ حضرات کے سامنے سورہ حجرات کی گیارہویں اور بارہویں آیت تلاوت کی ہے، جس میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، لا یسخر قوم من قوم، کہ تم میں سے کوئی بھی مرد، کوئی بھی گروہ کسی دوسرے گروہ کا مذاق نہ اڑائے. عسى ان یکونوا خیرا منہم، ہو سکتا ہے کہ وہ دوسرے جن کا آپ مذاق اڑا رہے ہیں وہ آپ سے بہتر ہوں. اور اسی طرح آگے آیا ہے کہ ولا نساء من نساء عسى ان یکن خیرا منہم، کہ نہ عورتیں دوسری عورتوں کا مذاق اڑائیں، ہو سکتا ہے کہ وہ بھی ان عورتوں سے بہتر ہوں جن کا جو مذاق اڑا رہی ہوں. یہ آیات جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہیں، آپ اکثر و بیشتر علماء سے جانتے بھی ہیں کہ بہت سی برائیاں ایسی ہیں جو آپ عموماً بچتے ہیں، جن کے بارے میں آپ کو پتہ چلتا ہے تو ظاہر کوشش کرتے ہیں کہ آپ ان سے بچتے رہیں، وہ چاہے بڑی سی بڑی ہو یا چھوٹی سی چھوٹی ہو. بڑی جس طرح کہ آپ شراب ہو یا زنا ہو یا چوری ہو، آپ کو ان کے بارے میں معلوم بھی ہے، مگر اس کے باوجود آپ اس سے بچتے ہیں، اجتناب کرتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ دوسروں کو بھی اس سے بچائیں. مگر جو آیات، ان آیات میں جو برائیاں، جو بیماریاں اللہ تعالی نے آپ کے سامنے بیان کی ہیں، وہ ایسی برائیاں ہیں کہ ہم نے باوجود اس کے جاننے کے ہم نظر انداز کر دیتے ہیں. اس کی سختی، اس کی کبیرہ گناہ ہونے کے باوجود بھی ہم اس طرح نظر انداز کرتے ہیں جس طرح کہ وہ کبھی برائی تھی ہی نہیں. لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منہم، کہ لوگ دوسروں کا مذاق نہ اڑائیں. آپ کو کیا پتا کہ اس کے اندر کتنا تقویٰ ہے، وہ اللہ کے نزدیک کتنا بڑا انسان ہے. آپ کو تو محض انسان لگ رہا ہے، شاید چھوٹی ذات کا ہو، چھوٹی نسل کا ہو، چھوٹے مالی کمزوری ہو، مگر اللہ کے نزدیک، اللہ کے رسول کے نزدیک وہ کتنی درجے کا درجہ رکھتا ہے، یہ آپ کو کیا پتا. اور ولا نساء من نساء، اور نہ عورتیں عورتوں کا مذاق اڑائیں. اور یہ جو نساء کو اور رجال کو یا قوم ان کو الگ الگ کیا بیان کیا ہے، یہ محض اس لیے نہیں ہے کہ مرد عورتوں کا مذاق اڑا سکتے ہیں یا عورتیں مردوں کا مذاق اڑا سکتی ہیں، نہیں. اس میں بیان کرنے کی سب سے بڑی اہم بات جو یہاں بیان کی ہے، بنیادی بات ہے، وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اختلاط کو سرے سے مانتے ہی نہیں ہے.
اسلام میں اختلاط عورتوں کا اور مردوں کا آپس میں میل جول سرے سے ہے ہی نہیں. بنیادی نقطہ ہے کہ عورتیں الگ ہیں اور مرد الگ ہیں. مردوں کا عورتوں میں جانا منع اور عورتوں کا مردوں میں جانا منع. یہ بنیادی یہاں تصور دیا گیا ہے کہ اختلاط ہے ہی نہیں. تو پھر مذاق کس بات کا؟ جب عورتیں آتی نہیں ہیں تو پھر مذاق کس کا بات کا؟ یا مرد عورتوں میں جاتی نہیں ہیں تو اس میں کیا مذاق ہوگا؟ ان آیات میں ہمیں یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول صحابہ کرام یا اللہ تعالیٰ کون سی جگہوں پہ ان آیات کا ذکر کرتے ہیں. کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو ہم دیکھتے ہیں, بہترین زندگی, بہترین نمونہ, بہترین شخص, اعلیٰ کردار کے انسان, اعلیٰ اخلاق کے انسان. من دوسری طرف دیکھتے ہیں کہ جو بھی مشرکین مکہ ہوتے ہیں, کفار ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مذاق اڑاتے ہیں. آپ بیسٹ جو بھی آپ کی شریعت ہوتی ہے وہ آپ لے آتے ہیں, مگر لوگ آپ کے دشمن بن جاتے ہیں. اور اس دشمنی کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دیکھتے ہیں, صحابہ کرام دیکھتے ہیں, تو حوصلے تھوڑے سے پست ہونا شروع ہو جاتے ہیں. مگر اللہ تعالیٰ ساتھ ہی ساتھ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی تریاق بھی دیتے ہیں کہ جہاں آپ کو یہ آپ کا ٹھٹا کرتے ہیں, جہاں آپ کا مذاق اڑاتے ہیں, جہاں آپ کا تمسخر اڑاتے ہیں, تو وہاں حوصلے کے لیے یہ بھی دیکھو کہ وما یأتیہم من رسول الا کانوا بہ یستہزئون, کہ ایسا نبی, کوئی بھی ایسا نبی نہیں آیا کہ اس کے ساتھ مذاق نہ اڑایا ہو. آپ پہلے نبی نہیں ہیں, ہیں بھی آخری, اور آپ سے پہلے بھی جو گئے ہیں ان پر اور ان کی قوم نے انہیں مذاق اڑایا. اور دوسری جگہ سورہ الانعام میں فرمایا کہ وَلَقَدِ اسْتُؤْذِيَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ, اس سے پہلے بھی جو علماء یا سوری رسول گزرے ہیں ان کا بھی مذاق اڑایا گیا ہے, آپ اکیلے نہیں ہیں. فَحَاقَ بِالَّذِينَ سَخِرُوا مِنْهُمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ, تو وہ جو بھی مذاق کرتے تھے اس کی سزا انہیں اس وقت ملی, سزا انہوں نے گھیرے لیا. نوح علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ تنگ آ گیا اپنی قوم سے, اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اللہ یہ تو مان ہی نہیں رہے, اتنی عرصہ میں دعوت دے رہا ہوں ابھی تک مان ہی نہیں رہے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جاؤ کشتی بنا لو, تیار رہنا, میرا حکم آئے گا کشتی تیار ہوگی, حکم آئے گا پھر اس میں تم سوار ہو جانا, پھر میں جانوں اور یہ جانے. صحرا ہے, پانی نہیں ہے, نوح علیہ السلام کشتی تیار کرتے ہیں, لوگ دیکھ رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں کہ اسے کیا ہوا, پینے کے لیے گھونٹ پانی نہیں اور یہ دریا کے لیے کشتی بنا رہے ہیں, صحرا میں کشتی کا کیا چلنا. نوح علیہ السلام کہتے ہیں وَيَسْنَعُ الْفُلْكَ, قرآن کی آیت ہے, وَيَسْنَعُ الْفُلْكَ كُلَّمَا مَرَّ عَلَيْهِ مَلَأٌ مِّن قَوْمِهِ سَخِرُوا مِنْهُ, کہ نوح علیہ السلام کشتی بنا رہے ہیں اور جو بھی اس کے پاس سے کوئی سردار گزرتا تو مذاق اڑاتے ہیں کہ اس کو دیکھو دیوانہ ہو گیا. قَالَ إِن تَسْخَرُوا فَإِنَّا إِنَّمَا نَسْخَرُ مِنْكُمْ كَمَا تَسْخَرُونَ, ابھی تم مذاق اڑا رہے ہو, ایسا وقت آئے گا کہ جب ہم آپ کا مذاق اڑائیں گے, ہم دیکھیں گے پھر کیا انجام ہوتا ہے. کہ نوح علیہ السلام کشتی میں سوار ہوتے ہیں, طوفان آتا ہے اور وہ جو مذاق اڑانے والے ہوتے ہیں سخت عذاب میں گھیر دیا جاتا ہے. یہ انبیاء علیہ السلام تحریکیں ہوں, جماعتیں ہوں, جو بھی نیک کام کرنے والے انسان ہوں, ہر وقت ان کے ساتھ ایسے لوگ آتے ہیں, وہ چاہے مشرکین مکہ کی حیثیت سے ہوں یا منافقین مدینہ کی حیثیت سے ہوں, آپ کے اندر کے لوگ ہوں یا آپ کے کھلے دشمن ہوں, مذاق اڑانے والے آتے ہیں, آپ کی ہمت کو, آپ کی حوصلہ افزائی کے بجائے آپ کو پست کرنے کے, آپ کے حوصلوں کو پست کرنے کے لیے بار بار کوئی اس طرح کے مشورہ دیتے ہیں کہ یہ کام نہ ہو, یہ خیر کا کام کبھی نہ ہو. اور جانیے کہ یہی لوگ جب شر کا کام ہوتے ہیں تو باقاعدہ اس کی امداد کرتے ہیں, تعاون کرتے ہیں, اس کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے یہ بھی کر لو, یہ اس طرح کرتے تو اچھا ہوتا, یہ کرتے تو بہتر ہوتا. منافقین میں اللہ کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا, مسلمانوں سے ملتے ہیں جو ایمان لائے ان والوں سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے ہیں. وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ, جب وہ اپنے شیطانوں کے پاس جاتے ہیں,
قالوا انا معاكم انما نحن مستهزئون, ہم تو اصل میں آپ کے ساتھ ہیں, ہم تو ان کے ساتھ مذاق اڑاتے رہتے ہیں, ان کے اندر کی باتیں نکالتے ہیں اور پھر نہیں واپس بتاتے ہیں. غزوہ تبوک میں سخت گرمی, گندم کاٹنے کا سیزن آ گیا, لوگ اس طرف دھیان ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ جہاد پہ جانا ہے, روم کے خلاف جانا ہے, سپر پاور کے خلاف جانا ہے. تو صحابہ کرام تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کے پر لبیک کہنے والے ہیں, میں انہی میں منافقین بھی بیٹھے ہوتے ہیں. کیا کہتے ہیں دیکھو اسے, یہ روم کو بھی سپر پاور کو بھی عرب سمجھ بیٹھا کہ اسے بھی ہم اسی طرح ملیا میٹ کر دیں گے جس طرح ہم عرب کو کرتے ہیں, انہیں پتہ نہیں ہے کہ سپر پاور ہیں وہ. پھر انہی میں کہتے ہیں کہ دیکھو یہ کیا کر رہے ہیں, مجھے تو اس طرح لگ رہا ہے کہ یہ واپس رسیوں سے باندھے آئے جائیں گے, اور خوشی تو اس وقت ہوگی جب انہیں باقاعدہ سو سو کوڑے مارے جائیں پھر اس طرح واپس آئیں ذلیل و خوار ہو کر. اسے کہتے ہیں کہ آپ کو دیکھو روم کو فتح کرنے چلا, دو آدمی ہیں اور روم کو فتح کرنے چلا. تو یہ منافقین کی روش, مشرکین مکہ کی روش, ہر نبی کے ساتھ, ہر صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین کے ساتھ, پھر اس طور کے ہمارے ہی اندر اس طرح کے لوگ, ہمارے ہی بہن بھائی, ہمارے ہی لوگ, ہمارے اچھی, ہمارے حوصلہ افزائی کے بجائے ہمیں, ہمارے ہمت کو پست کرنے کی کوشش کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ یہ کار خیر ہو ہی نہ, وہ چاہے جس قسم کا بھی ہو. تو نبی اللہ تعالیٰ یہاں ان لوگوں سے فرما رہے ہیں کہ لا یسخر قوم من قوم, کہ کوئی لوگ, کوئی گروہ دوسروں کا مذاق نہ اڑائیں. عسى ان يكونوا خيرا منهم, ہو سکتا ہے کہ وہ تم سے بہتر ہوں, تم ان کی نیتیں بہتر ہوں, ان کے کام بہتر ہوں. اور نہ عورتیں دوسری عورتوں کا مذاق اڑائیں, کہ ہو سکتا ہے کہ وہ عورتیں دوسری عورتوں سے بہتر ہوں. ولا تلمزوا انفسكم ولا تنابزوا بالالقاب, اپنے آپ کو تانے نہ دو, اپنے آپ کو ملامت نہ کرو, آپس میں بیٹھے ایک دوسرے کو ملامت نہ کرو. اور یہاں اللہ تعالیٰ کا ایک طریقہ انداز ہے, ایک بہترین انداز ہے, وہ یہ ہے کہ ڈائریکٹ اس طرح بات نہیں کرتے, تھوڑی سی بلاغت کے ساتھ کہ ولا تلمزوا انفسکم. یہاں یہ بھی ہو سکتا تھا, کہہ سکتا تھا کہ ولا تلمزوا بعضکم بعضا, ایک دوسرے کو نہ ملامت کرو, تانے نہ دو ایک دوسرے کو. مگر اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہے ہیں کہ انفسکم, کہ اسی طرح ہے کہ اپنے آپ کو, یعنی جو تانا دے رہا ہے وہ اپنے آپ کو خود بھی پیش کر رہا ہے کہ دوسرے جب اس پر اس کی باری آئے تو وہ تانا دے, کوئی ملامت کرے, کوئی عیب اس کا نکالے. اور سمجھدار لوگ ان کی قول ہے کہ جب آپ کسی کے اوپر خود ایک انگلی اٹھاتے ہیں تو تین انگلیاں واپس اسی پر جاتی ہیں. اور یہی اسی سے انسان کی کردار کے اندر کی جو سیرت ہوتی ہے وہ ظاہر ہوتی ہے کہ یہ کتنی گھٹیا شخصیت کا مالک ہے, کہ جس کو پتہ نہیں ہے کہ میں نے کس طرح بات کرنی ہے, اور خود بھی اندازہ نہیں ہے کہ اگلا اگر جواب دے تو میری کیا عزت رہ جانی ہے. اس لیے کہا ہے کہ لا تلمزوا انفسکم, ہو سکے تو بچو, نہ تم کسی کو تانے دو, نہ اس کی کسی کمزوری پہ اس طرح کہو کہ یہ تم نے کیا ہے, اس طرح کے تم ہو. ولا تنابزوا بالالقاب, برے لقبوں سے نہ پکارو, وہ چاہے جس طرح کا بھی ہو, کسی کو ناگوار گزرے اس کا لقب تو بہت ہی برا ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابہ میں سے آپ نے دیکھا ہے کہ نبی حضرت ابو ہریرہ, یہ بعض القاب اس طرح ہیں کہ جو منع ہے, ڈائریکٹ منع ہے کہ آپ نہ کریں, موٹا, کانا, لنگڑا, لولا, اس طرح کے القاب نہ کریں کہ اس کی شخصیت کو اس کے اندر گراں گزرے. مگر بعض اس طرح ہیں کہ جو آپ محبت کے ساتھ رکھتے ہیں, اظہار محبت کرتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے انتہائی محترم صحابی کو ابو ہریرہ کا, بلیوں والا یا بلیوں والے کا باپ, بلیوں کا باپ, دیکھا جائے تو یہ بہت ہی برا لقب ہے, مگر اظہار محبت کے لیے, کیونکہ حضرت ابو ہریرہ کو بلیاں پسند تھیں,
تو کہا کہ بلیوں والا محبت کے ساتھ. حضرت علی کرم اللہ وجہہ ریت میں لپٹے ہوئے ہیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم آتے ہیں, تشریف لاتے ہیں تو کہتے ہیں قم یا ابا تراب, اے ریت والے, اے ریت کے باپ کھڑا ہو جا. اور یہی القاب, یہی لقب اور یہی کنیت حضرت علی رضی اللہ عنہ اپنے ساتھ آخری دم تک رکھتے ہیں اور خوش ہوتے ہیں کہ مجھے کوئی ابو تراب کے نام سے پکاریں. حضرت ابو ہریرہ کو آپ احادیث کی کتنی کتابیں کھول دیکھیں, کبھی عبد الرحمن کے نام سے نہیں پکارا لکھا جائے گا, ابو ہریرہ کے نام سے آئے گا. مگر بعض ایسے القاب ہیں جن سے آپ کو منع کیا گیا ہے, جس کے آپ کے کسی محفل میں آپ کسی کو نہ کہہ سکیں, بڑے بازار میں آپ اسے اس طرح نہ پکار سکیں, تو ان القابات سے آپ کو منع کیا گیا ہے. ایک دوسرے کو اس طرح کے لقب نہ دو. بئس الاسم الفسوق بعد الایمان. یہاں ڈاکٹر اسرار رحمۃ اللہ علیہ اس کا تھوڑا سا ترجمہ اس طرح کرتے ہیں کہ برائی کا نام ہی برا, چاہے کہ وہ کام تو کام ہے مگر برائی کا نام ہی برا, کہ آپ نام ہی اس کا نہ لیں. مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ اور دوسرے نے کہا ہے کہ اپنے آپ کو برائی کے ساتھ اتنا منسوب نہ کرو کہ آپ کی پہچان بن جائے, آپ کو باقاعدہ فاسق فاجر کہنا کہتے ہوں, تو اتنا آپ کو اتنی اپنے کردار کو اپنی سیرت کو اتنا وہ خراب نہ کرو, بد کردار نہ بنو, بد زبان نہ بنو, بد اخلاق نہ بنو کہ تمہیں باقاعدہ کوئی فاسق فاجر منافق مشرک کہے. تو اس لیے اس کے ساتھ برائی کے ساتھ اپنے آپ کا نام منسوب کرنا یہ اتنا ہی برا ہے. ایمان لانے کے بعد آپ کا ایمان ہے, آپ کی شخصیت ایک ہونی چاہیے, آپ کا وقار ہونا چاہیے, آپ کا نام ہو, آپ کا لہجہ, آپ کی گفتگو اتنی اچھی ہو کہ لوگ آپ کو اچھے نام سے اور اچھے نام دیں, اعلیٰ شخصیت کا مالک ہوں, نہ کہ آپ کو کوئی باقاعدہ کہے کہ منافق ہو, فاجر ہو, فاسق ہو. ایمان لانے کے بعد آپ کی شخصیت ہی تبدیل ہونی چاہیے, آپ اس طرح کے نہیں ہیں جو پہلے تھے, آپ کے اندر تبدیلی آنی چاہیے, آپ کو بہترین سے بہترین ہونا چاہیے, آپ ایک نمونہ ہوں. وَمَن لَّمْ يَتُبْ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. اور جو ان کاموں سے, القابات لگانے سے, تانے دینے سے اور اپنے آپ کو دوسروں کا تمسخر اڑانے سے باز نہ آئیں وہ ظالم ہیں, وہ سراسر ظالم ہیں جو اس طرح کے کاموں سے باز نہیں آتے. ویسے تو یتوب کا مطلب آدمی کہے کہ جو توبہ نہ کرے, مگر اس کا یہ بھی مطلب ہے کہ ان چیزوں سے باز ہے. توبہ تو کر لی, کیا پتہ پھر کر لے, جب باز آ جائے گا پھر مکمل باز, اسے ضرورت نہیں ہے پھر دوبارہ اس کام کرنے کی ضرورت. یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اثم. اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو, زیادہ گمان سے پرہیز کرو, کیونکہ بعض گمان گناہ ہیں. زیادہ گمان یا زیادہ گمان کرنے سے پرہیز کرنے کا کیا مطلب ہوا؟ بعض اوقات انسان اعتقادی طور پر انسان کوئی نہ کوئی تخلیق کر دیتا ہے, گمان میں تصور کر دیتا ہے کہ یہ میرا اس طرح کا خدا ہے, اس طرح کا ہونا چاہیے, تو اعتقادی طور پر وہ اپنے خدا کو تصور کر رہا ہوتا ہے, گمان کر رہا ہوتا ہے, سوچ رہا ہوتا ہے کہ میرے خدا میں یہ ہونے چاہیے, یہ ہونے چاہیے. یہ بھی اعتقادی طور پر منع ہے, کیونکہ باقاعدہ انبیاء آئے ہیں, نبی, اللہ تعالیٰ نے نبی بھیجے ہیں, رسول بھیجے ہیں, کہ آپ کو تصور کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ کا کس طرح کا خدا ہے. باقاعدہ بتایا گیا ہے کہ ان اللہ واحد, قل هو اللہ احد, اللہ الصمد, لم یلد ولم یولد. تو آپ کو اس طرح کسی کو پر گمان نہیں کرنا, سوچنا نہیں چاہیے کہ میرا خدا کہ میری تخلیق کس طرح ہونی چاہیے. وہ سورج, جس طرح کہ ابراہیم علیہ السلام نے کبھی سوچا کہ وہ سورج ہے ڈوبنے والا اگر چمک رہا ہے, جب دیکھا کہ ڈوب رہا ہے تو پھر انہوں نے کہا کہ اس طرح کا تو میرا خدا نہیں ہو سکتا. مگر دوسرے گمان جو عام معاشرتی طور پر کرتے ہیں تو اس میں تھوڑی سی مختلف ہیں. ایک ہے پسندیدہ گمان, تین چار قسمیں ہیں. ایک ہے پسندیدہ گمان, آپ اللہ تعالیٰ کے بارے میں گمان کرتے ہیں کہ وہ مہربان ہوگا, اور یہ اچھی بات ہے. آپ حیران رہے کہ
حجاج بن یوسف تاریخ کا ظالم ترین شخص مرنے کے آخری سٹیج پہ ہے, شدید سردی لگی ہوئی ہے, اپنے ماں کی جھولی میں بیٹھا ہوا ہے, قدموں میں تو سوچ رہا ہے, اور باقاعدہ ماں شاید پوچھ رہی کہ تمہارا کیا خیال ہے کہ تمہارے ساتھ کیا ہونے والا ہے. وہ کہتا ہے کہ ماں اگر تو مجھے اس چولہے میں ڈالنے کے لیے تیار نہیں ہے تو وہ جو رب 70 ماؤں سے زیادہ مہربان اور محبت کرنے والا ہے وہ مجھے کہاں اس میں ڈالے گا. اب اس کے گمان کو دیکھیں, اس کی سوچ کو دیکھیں تو حیران رہ جاتے ہیں کہ جو اس نے کارنامے کیے مگر اللہ کے ساتھ اس کا گمان کس طرح ہے کہ مجھے امید ہے کہ میرے ساتھ ہوگا. اللہ کرے, وہ تو اس کے بے نیاز جاتا ہے جس کو معاف کرنا چاہے, مگر یہ گمان ہے کہ انسان کو کس طرح اللہ کے ساتھ گمان ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رحمت اللہ عالمین, ہمارے سفارش کرنے والے قیامت کے دن ہماری سفارش کریں گے, اچھا گمان رکھنا چاہیے. بعض گمان اس طرح کہ عدالت میں ہوتے ہیں, آپ کسی کیس میں آتے ہیں, فیصلہ جو آپ نے کرنا ہوتا ہے وہ یقینی طور پر تو آپ کو پتہ نہیں ہوتا, جج ہوگا اس نے گمان پہ ہی کرنا ہے, ظن پہ ہی کرنا ہے کہ یہ گواہ یہ شہادتیں مجھے اس بات پہ دے رہی ہیں کہ اس کا یہ انجام ہونا چاہیے. اور پھر ایسا گمان ہے کہ جو آپ ظاہری طور پر دیکھ رہے ہیں کہ انسان بد کردار ہے, انسان کی شخصیت اس طرح نہیں ہے, تو آپ اس کے بارے میں یہ بھول جائیں کہ آپ کہیں کہ وہ اچھا انسان ہوگا. یہ تو اپنے آپ کو دھوکا اور اپنے آپ کو بیوقوف بنانے والی بات ہے کہ کہہ دیں کہ یار وہ تو بہترین ہوگا. اب الطاف حسین کے بارے میں آپ کہیں کہ نہیں ماشاءاللہ پرہیزگار ہے, 5 وقت کا نمازی ہے, تو یہ سوچنا پڑتا ہے کہ وہ آپ کی ذہنیت کس طرح کی ہے, کہ جس کا باقاعدہ معاشرے کو ہر فرد کو پتہ ہے کہ وہ کس طرح کا ہے, پھر بھی آپ اس کے بارے میں اس طرح کریں تو یہ اپنے آپ کو بیوقوف بنانے کی بات ہوگی. اور آخری جو گمان ہے ناجائز گمان ہے, یہ اس طرح ہے کہ جو لوگ نیک نیت ہوں, جو لوگ اچھے کام کرنے والے ہوں, ان پر گمان کرنا کہ یار, اور انہیں اس طرح اس کاموں سے روکنے کی کوشش کرنا کہ یار یہ جو مسجد کے لیے چندہ مانگ رہے ہیں نا, یہ دراصل اپنے ہی جیب کو بھرنے کی کوشش کر رہے ہیں, یہ جو دین کی باتیں کر رہے ہیں نا, یہ اصل میں اپنے عیبوں کو چھپانے کی باتیں کر رہے تھے, اپنی پردہ پوشی کرنے کی باتیں کر رہے ہیں. یہ کل ہمارے ساتھ بیٹھتا تھا, آج دیکھو یہ اس کا حالت ہے. تو اس طرح کے جو ہے نا, یہ گمان کرنا جو جا رہا ہے, جو مسجد کی طرف جا رہے کریں نہیں شاید یہ مسجد سے ہو کے اس طرف جائے, یہ وہاں جا رہا ہے, یا ویسے جو جا رہا ہے اسے کہو کہ یار یہ لگتا ہے مجھے اسی گھر جائے گا. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا کہ اذا ظننتم فلا تحققوا, جب تمہارے ذہن میں کچھ اس طرح کی بات آ جائے تو اس کو حق کرنے کی نہ سوچو کہ یار جا رہے تو چلو پیچھے لگو دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. تو اتنبو کثیرا من الظن ان بعد الظن اس, یہ وہ گناہ والے گمان ہیں کہ آپ اگر اس طرح کے اس میں پڑ گئے تو آپ گناہ میں پڑ جائیں گے. یا ایھا الذین آمنوا, یا ایھا الذین آمنوا تجسسوا کثیرا من الظن ان بعد الظن اثم ولا تجسسوا, اور کسی کے حالات کے کسی کے بارے میں کسی کی سیرت کے بارے میں تجسس نہ کرو, اس کی ٹو میں نہ لگو, اس کی برائیوں کے اس کے عیب کے اندر نہ گھسو کہ وہ کیا کر رہے ہیں, ان کے گھروں میں نہ جاؤ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ جب آدمی تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے اندر وہ دروازے سے جھانک رہا تھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں اس کی آنکھ پھوڑ ڈالوں گا. کس طرح کے اندر کی جو اندر کی باتیں ہیں جو پردے میں ہیں اس کے ٹو میں لگانے کی ضرورت نہیں ہے تمہیں, اس میں جانے کی ضرورت نہیں ہے, جو کچھ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے, جاسوسی نہ کرو. اور یہ
इस्लामी रियासत के लिए भी आपको उस तरह इजाज़त नहीं है कि आप जासूसी करें किसी की, और खुसूसन जिसके बारे में आपको वैसे गुमान हो, फिर उसके अंदर पढ़ें कि क्या पता ये भी कर रहे हो, ये भी कर रहे हो, और फिर उनको पकड़ के जेलों में डालें, ये किसी शरीयत में इजाज़त नहीं है। जो ज़ाहिर आपको नज़र आ रहा है उसके हिसाब से आप उसको पकड़ें, आप कुछ कर सकते हैं, मगर बाकायदा किसी इस्लामी रियासत को भी इजाज़त नहीं कि आप उनके घरों में जाके और उनकी सोचों के बारे में आप शुरू हो जाए जासूसी करना कि क्या पता ये कुछ इस तरह की बुराई सोच रहा था किया तो नहीं। और हज़रत उमर की ज़िंदगी का बेहतरीन वाक़या, जिस शख्स ने उसे कत्ल किया, शहीद किया, उनके बारे में उन्हें थोड़ा सा गुमान था कि ये मुझे लग रहा है कि ये शख्स मुझे कत्ल करने वाला है, शायद चेहरा शनास इंसान थे, शायद कि देख रहे थे कि ये कुछ ना कुछ ये करने वाला है, मगर नहीं पकड़ा। क्यों नहीं पकड़ा? कि उसने कत्ल करने की कोशिश नहीं की, हमला नहीं किया, तो फिर मैं किस तरह करूं बगैर किसी सबूत के, मैं किस तरह उस पर जाऊं? तो नबी हज़रत उमर की उस सीरत से आप देख लें, फिर हज़रत उमर ने उसी वक्त उसे माफ़ भी कर दिया था। मगर हज़रत उमर की ज़िंदगी में देखें तो ये बेहतरीन नमूना है कि जासूसी ना करो। यो हमने जो CIA ISI और जो बनाई है ये तबाही के लिए बनाई है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि अजमाइन की सीरत में इस तरह की कोई इस तरह नहीं थी। जासूसी जो की वो जंग के हालत में की, बाकायदा अंदर से कोई इस तरह की तहरीकें नहीं उठाई गई, तबाह नहीं किए मुल्कों के, अंदर से निज़ाम नहीं किए कि वहाँ से तहरीकें उठें और मुल्क के मुल्क तबाह होते जाएं। वला यख्तब बादुकुम बादा, तुम एक दूसरे की गीबत भी ना करो। गीबत की तारीफ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद इस तरह की है कि किसी की बुराई इस तरह बयान की जाए कि उसको नागवार गुजरे। और सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अजमाइन ने कहा है कि या रसूलल्लाह, अगर उसमें वो बुराई पाई ना जाए या पाई जाए तो क्या होगा? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है कि अगर पाई जाए तो ये गीबत है, और अगर पाई ना जाए तो ये बोहतान होगा, ये उससे भी ज़्यादा सख्त है। अबू दाऊद की रिवायत है जिसमें माज़ बिन मालिक अल-असलमी को संसार रजम की सजा सुनाई जाती है, तो दौरान वापसी पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कुछ और लोग भी थे, तो आपस में वो दूसरे बातें कर रहे थे कि देखो इसे अल्लाह ताला ने इसके गुनाह पर पर्दा डाला हुआ था, पता नहीं इसके अंदर से क्या चीज़ जाग गई कि बस क्या हो गया मुझे सजा दिलो, नफ्स के इसने क्या पता नहीं क्या कह दिया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कहा कि मुझे हद मुझ पर जारी की जाए, अब देखो कुत्ते की मौत मर गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त तो चुप रहे, आगे चले तो देखा कि एक गधा मरा हुआ पड़ा हुआ था, सड़ रहा था, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जाओ खा लो, उतरो और इसे खाओ। क्या या रसूलल्लाह, ये किस तरह हो सकता है कि हम मरे हुए गधे को खाएं? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि थोड़ी देर पहले जो तुमने काम किया वो इससे ज़्यादा बदतर था, इससे ज़्यादा सख्त था, मगर वो तुमने बगैर किसी टेंशन के कर दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाज़ औक़ात इंसान को कुछ इस तरह की गीबत की इजाज़त है, जिस तरह की नबी करीम हज़रत आयशा के पास नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे थे तो बाद घर पे दस्तक हुई, जहन में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ये फलां शख्स है, तो कहा कि ये कबीले का सबसे बुरा इंसान है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरवाजे पे जाते हैं, बातचीत करते हैं, अच्छे अखलाक से बात करते हैं, वापस आते हैं तो हज़रत आयशा कहती हैं कि ये क्या बात हुई, जिस तरह आप उससे पेश आ रहे थे तो वो बात नहीं मानी जा रही, और जिस तरह आपने बात की तो वो पेश आना आप समझ नहीं आ रही, कि जिसको आप कबीले का बुरा तरीन शख्स कह रहे हैं
उसके साथ इतनी नरम और अच्छी गुफ्तगु, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक तालीमात हैं कि चाहे वो किस तरह का है, मुझे उसके साथ इसी तरह रखना चाहिए, सलूक रखना चाहिए। और हज़रत आयशा को ये बता दिया कि ये इसके अंदर ये हसलते हैं, ये बुरा है, तुम ये ना समझना कि मैं इसके साथ अच्छा बर्ताव कर रहा हूँ तो ये अच्छा ही है, ये है बुरा, मगर तुम एहतियात करना। तो इस तरह की गीबत जायज़ है। आप बाज़ औक़ात इस तरह भी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक औरत आई कि मुझे फ़लाँ फ़लाँ शख्स ने निकाह का पैगाम भेजा, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मुआविया जो है वो तो मुफ़लिस है और अबुल जहम वो अब बीवियों को मारता है, बजाय तो गीबत ही है, मगर उसके मुस्तकबल को ख़राब करने से बेहतर था कि उसके बाद की जाए। और इस तरह की बात आपके पास आए, आपके साथी आए, मशवरा लें, वो चाहे शादी को या कारोबार को हो या किस तरह का भी हो, आपको पता है तो आप उसे मुतनब्बे कर सकते हैं कि ये मामलात हैं, इनमें ये बातें हैं, कारोबार में हैं तो ये इस तरह का गपले या इस तरह का कर देता है कि आपको नुकसान हो सकता है, बचें, तो ये आप उसके लिए बेहतरी के लिए करते हैं। मेरे भाइयों, दोस्तों, बुजुर्गों, ये जो दो आयतें मैंने बयान की हैं इसमें 6 बीमारियां, बड़ी बीमारियां हमें देखने को मिली। और इस तरह नहीं है कि ये आपने कभी पढ़ी ना हो, कभी सुनी ना हो और कभी आपने देखी ना हो, मगर ये वो बीमारी हैं जो इसकी बड़ाई, इसकी बुराई को जानने के बावजूद भी हम हर दिन रोज़मर्रा की ज़िंदगी में कर रहे होते हैं और बग़ैर टेंशन के कर रहे होते हैं कि शायद चलो वैसी ही होंगी, कबीरा सगीरा गुनाह है। मगर ये नबी के अल्लाह ताला ने इन्हें भी हराम किया है, जिस तरह के जना को हराम किया है, जिस तरह के सूद को हराम किया है, जिस तरह के शराब को हराम किया है। हम शराब पीने से तो बच जाते हैं, अपने बच्चों को, अपने भाइयों को भी बचाते हैं, मगर ये उनसे उसी जैसी हैं, गीबत करना उसी जैसी हैं। ये इंसान के माशरे को खोखला कर देती हैं, बेकार कर देती हैं, आपस की जो जुड़े रिश्ते होते हैं उन्हें दूरी में कर देती हैं। ये उस तरह नहीं है कि आप कहें कि बस ये चलो, माशरा इंसान की गुफ्तगु, इंसान के आला करदार, इंसान की आपस के साथ रवाबित के साथ कायम होता है, और जब आप रवाबित इन बीमारियों के साथ तोड़ देते हैं तो फिर माशरे कायम नहीं रहते, बिखर जाते हैं, अंदर की बीमारियां आती हैं, आप उस आदमी को देखने को, एक दूसरे को देखने को दिल नहीं करता। मगर जो इंसान ये समझे कि नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात मैं कर रहा हूँ तो यही मेरे लिए काफ़ी है, तो नहीं। कि आपको ये बारहा उलमा ने बताया है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, जब सहाबा बैठे हैं तो पूछा कि मुफ़लिस कौन है, गरीब कौन है, सहाबा ने कहा कि जिसके पास, हमारे जहन में तो वही है कि जिसके पास दिरहम और दीनार ना हो, घर ना हो, गाड़ी ना हो, बैलेंस ना हो, वो मुफ़लिस है। अल्लाह ताला के रसूल ने कहा है कि वो मुफ़लिस, तो चलो असल मुफ़लिस तो ये है कि जिसके पास हज भी हो, जिसका नमाज, जिसकी नमाज भी हो, जिसके रोज़े भी हों, ज़कात भी हो, मगर अल्लाह ताला के पास क़यामत के दिन आए तो एक मुसलमान आ रहा है कि इसने मेरे साथ मेरी गीबत की, एक आ रहा है कि मेरा इसने माल खाया, एक आया कि इसने मेरे साथ इस तरह का बर्ताव किया, एक आएगा कि उसने मुझे तो बड़ी महफिल में इसने मुझे जलील कर दिया था। फिर आहिस्ता आहिस्ता जो जो उसके अमाल में जो जो अमाल अच्छे अमाल होते हैं वो आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होते जाते हैं, और जब तमाम उसकी नेकियां ख़त्म हो जाती हैं तो फिर आता है कि वो बुराइयां जो आती हैं उनकी बुराइयां इसको दी जाती हैं। तो ये तो फिर आहिस्ता आहिस्ता बढ़ते हो, इसके इंतहा नहीं कि जहाँ तक भी आप बढ़ा सकते हैं बुराइयों को, वो तो चली जाएंगी। जब नेकियां ज़ीरो हो गई तो उस ज़ीरो के नीचे कुछ नहीं है, मगर बुराइयां तो ऊपर जा सकती है ना। फिर इसी तरह होगा कि बुराइयां, उनकी बुराइयां इसको मिलती जाएंगी और ये ख़त्म होता जाएगा। तो हमें भी चाहिए कि जिस तरह के हम दूसरे बड़े बड़े गुनाहों से, बड़ी बड़ी चीज़ों से हम बचने की कोशिश करते हैं, अपने माशरे को, अपनी औलाद को बचाने की कोशिश करते हैं, इन्हीं को भी उसी तरह
अप्लाई करने की जरूरत है कि इसी तरह हम इन्हें को इनसे भी बचें। दूसरों के बारे में खुशजन होना चाहिए, उसने जन रखना चाहिए कि अल्लाह के बंदे हैं, सामने नज़र आ रहे हैं, नमाजें पढ़ रहे हैं, तो इंशाल्लाह इसके किरदार अच्छा होगा, इसकी गीबत ना करें, इसके कपड़े ना उछालें। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें कही हुई सुनी हुई बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अकूल कौली हाज़ा, अस्तग़फ़िरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन।